मोहतरम सामीन व नाज़रीन, मेरे सामने हदीस की मशहूर किताब बुखारी मौजूद है। इसमें एक हदीस है किताबुल अंबिया से, जो 2 बार तकरार से लाई गई है। पहली का नंबर है 770, दूसरी का नंबर है 1122। हदीसों के नंबर मैंने पेश कर दिए। हदीस वो ये है कि अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यसदुल शअरहु व कानल मुशरिकून युफर्रिकून रुऊसहुम फ़कान अहलुल किताब यसदुलून रुऊसहुम व कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बु मुवाफ़क़त अहलिल किताब फ़ीमा लम युअमर फ़ीहि बिशैइन। ये हदीस में बताया जा रहा है कि रसूल अलैहिस्सलाम अपने बालों को, सर के बालों को छोड़े रखते थे और मुशरिक लोग जो है वो अपने सर के बालों को 2 हिस्सों में करते थे। छोड़े रखना की माना ये है कि बीच की जो मांग निकाली जाती है, उस हवाले से ये बात की जा रही है। और अहले किताब मुशरिकों के मुकाबले में बीच की मांग के बजाय वैसे ही छोड़े रखते थे। ये तरीक़ा मुशरिकों का हदीस में बताया गया और अहले किताब का बताया गया। फिर ये हदीस का गढ़ने वाला बुखारी कहता है ये जितनी सनद के नाम है ये सब फर्जी हैं, झूठे हैं, ऐसे झूठे कि इन्होंने नाम भी खुद घड़े हैं। उसका सबूत मैं दे भी चुका हूँ, अभी भी दूंगा। आगे ये है कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बु मुवाफ़क़त अहलिल किताब फ़ीमा लम युअम्मर फ़ीहि शैइन, कि नबी अलैहिस्सलाम इन मुशरिकों और अहले किताब में से मुवाफ़क़त अहले किताब में अपने बाल छोड़ देते थे। यानी अहले किताब फिर भी इल्म वही ये बताना चाहता है गोया के एक चालबाजी से कि अहले किताब इल्म वही वाले थे, इसलिए नबी उनकी मुवाफ़क़त में अपने सर के बाल छोड़ देते थे, बजाय मुशरिकों की मुवाफ़क़त के अहले किताब की मुवाफ़क़त करते थे और सर के बालों को ऐसे ही छोड़ देते थे। सुम्मा फ़र्रक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी जिस चीज़ में कुरान का हुक्म न हो कि अपनी वज़ह कता अपने बाल, अपनी शक्ल, अपने लिबास इस तरह करो, तो उस मामले में जब कुरान चुप होता था, कुरान की तरफ से कोई वजाहत वाला हुक्म नहीं होता था, तो रसूल अलैहिस्सलाम अहले किताब की कॉपी करते थे, नकल करते थे, उनकी तरह अपने जिस्म के ऊपर लिबास या बालों की वजह को रखते थे। ये बताना मकसद है बुखारी का। बेअन यही हदीस जो आगे नंबर है जिसका 1122, वो भी यही हदीस है। वो इबारत पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मतलब अहले किताब की कॉपी करने की बात कही कुरान ने। ये इन्होंने कुरान पर गोया के एक तरह का इल्ज़ाम लगा लिया। इस तरह से कुरान पर इल्ज़ाम लगा लिया कि कई बातें कुरान में नहीं हैं और न हो तो तुम क्या करो। ये एक चालाकी है हदीस बनाने वालों की, एक साजिश है कि कुरान नाक़िस है। अहले किताब वालों को जो इल्म मिला हुआ था उसमें कई ऐसी चीज़ें थीं जो कुरान में नहीं है, फिर नबी उन अहले किताब की नकल करता था।
قرآن ان کے منہ پر مارتے ہوئے فرماتا ہے کہ وَلَا يَأْتُونَكَ بِمِثْلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، ایسی بات کوئی بھی نہیں لا سکتے یہ تمہارے سامنے، اے قرآن کے مخاطبین لوگوں، لا يَأْتُونَكَ بِمِثْلٍ، تیرے سامنے قرآن سے کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے، الا جئناک بالحق، سوائے اس کے کہ ہم نے اس کو حق کے ساتھ بیان کیا ہوا ہے۔ یہ جھوٹ بکتے ہیں کہ بالوں کے بارے میں قرآن کے اندر ہدایت نہیں ہے، لباس کے وضع قطع کے بارے میں قرآن کی ہدایت نہیں ہے، یہ ان کی بکواس ہے، جھوٹ الزام ہے قرآن پر۔ نبی پھر مشرکوں اور اہل کتاب کے مقابلے میں اہل کتاب کی پیروکاری کرتے تھے، مشرکوں کے پیروکار نہیں بنتے تھے۔ یہ انہوں نے من گھڑت بات بنائی ہے کہ قرآن ناقص ہے، قرآن کے اندر کئی ایسی چیزیں ہیں نہیں ہیں جو نبی اس کے موافق اپنا وضع قطع اپنی شکل و صورت بنائے، اس لیے پھر نبی نقل کرتے تھے اہل کتاب کا۔ یہ ایک قسم کے انہوں نے چالاکی کر کے قرآن کو ناقص بھی ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، اور نبی کو اہل کتاب کا پیرو ثابت کرنے کے لیے بھی یہ حدیث امام بخاری نے گھڑی ہے تاکہ لوگ دھوکے میں رہیں۔ میں نے عرض کیا کہ یہ آیت جو بتاتی ہے کہ سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 33 کہ کوئی یہ مثال ایسا نہیں لا سکتے جو قرآن سے بات رہ گئی ہو، حالانکہ قرآن سب چیزیں کھول کھول کے بتاتا ہے۔ آؤ اب قرآن سے پوچھیں کہ ہم لباس کس طرح کا کریں، ہم بال کس طرح بنائیں۔ انہوں نے تو نبی کو یہودیوں کا پیروکار بنا دیا بالوں میں، کہ اس طرح وہ بالوں کے اندر مانگ نکالتے تھے یا نہیں نکالتے تھے، چھوڑ دیتے تھے۔ آؤ قرآن سے پوچھیں۔ قرآن سورۃ اعراف نمبر 7 کی آیت نمبر 32 میں بتاتا ہے قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِینَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّیِّبَاتُ مِنَ الرِّزْقِ۔ آگے دوسری بات ہے قُلْ مَنْ حَرَّمَ، اے نبی تو اعلان کر، تو بتا دے لوگوں کو، من حرم زینت اللہ، کس نے حرام کیا ہے اس زیب و زینت کو جو اللہ نے زیب و زینت اخرج لعبادہ، اخرج پر غور کرو، جتنے بھی ماڈل ہیں زیب و زینت کے سب کے لیے اخرج کا لفظ آ سکتا ہے۔ جس دور میں جو بھی زیب و زینت کا ایک پیکر ہے، ایک ماڈل ہے، اس کو کس نے حرام کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ اس زینت کو کس نے حرام کیا ہے؟ نبی تو چاہے ساری دنیا کے لوگ خود کو جس میں مزین سمجھیں، زیبائش جس میں اپنی سمجھیں، حرام نہیں ہے، اللہ ہے، جائز ہے، تم کر سکتے ہو۔ کاہے کہ مشرکوں کا بالوں کا کاٹنا، رکھنا، لمبا کرنا، بیچ کی مانگ یا سائیڈ کی مانگ نکالنا، یا اہل کتاب کی، ہمارا ان سے کیا؟ ہر ایک کو اللہ پرمٹ دے رہا ہے کہ تو خود کو جس طرح حسین سمجھے، تو خود کو جس کے اندر اپنی زیب و زینت سمجھے، تو تجھے پرمٹ ہے، تجھے اختیار ہے، تو اس طرح کی اپنی وضع قطع کر، تو اس طرح کی اپنی سلائی رکھ، اس طرح کے اپنے بال رکھ، تجھ پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ یہ سورۃ اعراف کی آیت نمبر 32 آپ کو زیب و زینت کے ہر ماڈل کے آپ کو اختیار دے رہی ہے یہ آیت کریمہ، یہ صورت۔ تو اب بتاؤ، انہوں نے جو چالاکی کی امام بخاری نے کہ قرآن جہاں چپ ہوتا تھا، قرآن میں کوئی ہدایت نہ ہوتی تھی تو نبی اہل کتاب کی کاپی کرتے تھے، ان کے پیچھے چلتے تھے، یہ انہوں نے قرآن کو ناقص بنانے کی ایک فنکاری کی ہے۔ یہ مجوسی امام ہے بخاری، جس نے قرآن کے خلاف آپ کو گویا کہ چال بازی سے بتایا کہ جہاں جہاں قرآن چپ ہو وہاں نبی اہل کتاب کے پیچھے چلتے تھے۔ قرآن کہیں بھی چپ نہیں ہے، قرآن ہر جگہ رہنمائی کرتا ہے۔ قرآن کی ہدایات اتنی ہیں جو تمہاری ضروریات انسانی کمپلیٹ مکمل اس کے اندر موجود ہیں، اور تم کبھی بھی محتاج نہیں رہو گے کہ اغیار سے جا کے پوچھو اور قرآن کے پاس کوئی چیز نہ ہو، ایسے ہو نہیں سکتا۔